Salam मेरे अजीज listeners, welcome back to your own channel Self Belief, which is specially made for novel lovers. Today is the episode 5 of the novel Ummeed-e-Wafa by Zenia Sharjeel. So let's start it. आज फिर उसके रूप को सजा संवार कर उसे शहजादी की तरह तैयार किया गया था, मगर अब की बार किसी नामहरम के लिए नहीं, बल्कि उसे अपने महरम के लिए सजाया गया था। ब्यूटिशियन ने जब नोफ को मुकम्मल तैयार कर दिया तो घूंघट डालने से पहले वो खामोशी से अपने सजे हुए रूप को आईने में देखने लगी। इतनी मेहनत और महारत से मेकअप करने के बाद ब्यूटिशियन को सख्ती से ताकीद की गई थी कि वो ब्राइड का चेहरा मुकम्मल तौर पर घूंघट की नज़र कर दे, और ये ताकीद करने वाला कोई दूसरा नहीं बल्कि इब्राहिम था, जो आज कानूनी और शरई तौर पर उसका हकदार बन चुका था। चंद दिन पहले जब उसे रोहेल के लिए तैयार किया जा रहा था, तब नोफ को अपना आप किसी लाश की मानंद महसूस हो रहा था। अब की बार उसके क्या महसूसात थे, वो अपनी फीलिंग से यकसर अनजान थी। बस वो खामोश बैठी हुई अपने आसपास लोगों की फरमाइशें सुन रही थी जो उसको देखने के तलबगार थे, मगर नाज़नीन खूबसूरती से हर एक को टाल रही थी। जब निकाहनामा उसके सामने रखा गया, तब निकाहनामे पर साइन करते हुए वो रक्शी, कयूम और अजलान को याद करके बेतहाशा रोई थी। अपनी ज़िंदगी की डोर किसी दूसरे के हाथों में देते हुए उसकी सिसकियाँ निकलने लगी थीं, लेकिन ये फ़ैसला उसने भूखे भेड़ियों से अपनी इज्जत महफूज रखने के लिए किया था। नोफ के बहुत ज़्यादा रोने पर नाज़नीन उसे इब्राहिम के कमरे में बिठा कर जा चुकी थी। अब उसको अपने घूंघट से उलझन होने लगी। उसका पूरा वजूद बैठे बैठे दुखने लगा था, इसीलिए वो दुपट्टे को अपने चेहरे से ऊपर करके बेड के क्राउन से टेक लगाकर आरामदेह अंदाज में बैठ गई। न जाने कब उसकी आंख लग गई। नोफ को एहसास भी नहीं हुआ। जब उसे अपने हाथ पर किसी मर्दाना हाथ का लम्स महसूस हुआ तो अचानक नोफ की आंख खुली। इब्राहिम को अपने बेहद करीब बैठा देखकर वो जल्दी से उठ बैठी। इब्राहिम मबहूत सा पलकें झपकाए बिना यकटुक उसे देखे जा रहा था, जिसकी वजह से नोफ मज़ीद सिमट कर बैठ गई। इब्राहिम की नज़रों की तपिश अपने चेहरे पर महसूस करके नोफ ने दोबारा अपने चेहरे को दुपट्टे से छुपाना चाहा, तो इब्राहिम ने नोफ को ऐसा करने से रोक दिया। मुझसे पर्दा करने की ज़रूरत नहीं है। आज के दिन तुम्हें मेरे लिए ही सजाया गया है और मैं मुकम्मल हक़ रखता हूँ तुम्हारे इस रूप को देखने का। वो नोफ के दोनों हाथ पकड़कर दुपट्टे से हटाकर नीचे करता हुआ बोला। इब्राहिम की नज़रें अभी भी उसके चेहरे का मुकम्मल तवाफ़ कर रही थीं, जिसकी वजह से नोफ को अपनी पलकें उठाना मुश्किल मरहला लगने लगा। इब्राहिम उसकी थोड़ी के नीचे उंगली रखकर उसका चेहरा ऊपर करता हुआ दोबारा बोला, मेरा दिल गवाही दे रहा है कि तुम बहुत खूबसूरत हो और आज तुम्हारे चेहरे से नज़रें हटाना मुश्किल मरहला लग रहा है। मैं वो लफ्ज़ तलाश नहीं कर पा रहा जिससे तुम्हारे इस रूप की तारीफ़ कर सकूं। मेरी तरफ़ से ये मोहब्बत का खराज कबूल करो। जज्बों से गूंदी हुई इब्राहिम की आवाज़ नोफ के कानों से टकराई, जिसके बाद इब्राहिम ने नोफ की पेशानी पर अपने होंठ रखे तो वो अपनी पूरी जान से लरस उठी। एहतजाजन नोफ ने इब्राहिम के सीने पर अपने दोनों हाथ रखकर उसे पीछे हटाना चाहा, मगर इब्राहिम उसके एहतजाज की परवाह किए बगैर नोफ की कमर पर अपने दोनों बाजुओं को लपेटकर नोफ के ऊपर झुकता हुआ उसे बेड पर लिटा चुका था। नोफ इब्राहिम की हरकत पर डरती हुई उसे पकड़ने लगी, मगर इससे पहले इब्राहिम उसके होंठों पर अपनी उंगली रखकर उसे चुप करवा चुका था। तुम चंद घंटे पहले अपने जुमला हकूक मेरे नाम कर चुकी हो, अब तुम्हारी नहीं चलेगी, और आज तो बिल्कुल भी नहीं। इब्राहिम का लम्स खुद पर महसूस करके नोफ के मुंह से सिसकी निकली तो इब्राहिम उसका चेहरा देखने लगा। वो इब्राहिम को देखकर घबराहट के मारे नफ़ी में सर हिलाने लगी। यमुना इब्राहिम, आज इब्राहिम इबाद तुम पर अपना रंग चढ़ाने का इरादा रखता है, मतलब मोहब्बत का रंग, और तुम बिल्कुल भी एतराज़ नहीं करोगी। इब्राहिम का लहजा नर्म होने के बावजूद उसका अंदाज़ ऐसा था कि नोफ उसे कुछ भी बोल नहीं पाई। नोफ बेबसी के आलम में अपनी आंखें बंद कर चुकी थी, वहीं इब्राहिम मदहोशी के आलम में नोफ के होंठों पर अपना अंगूठा रगड़कर उसकी लिपस्टिक साफ़ करता हुआ बारी बारी उसके दोनों गालों को चूमने लगा। तब नोफ को अपने दोनों गाल जलते हुए महसूस हुए। 10 साल पहले ये मगरूर शख्स बहुत बेदर्दी से उसके इन्हीं गालों पर जा बजा थप्पड़ मारकर इन्हें सुर्ख कर चुका था। तब नोफ ने उस शख्स की बेहिसी की इंतहा देखी थी, और आज यही शख्स अपनी दीवानगी की इंतहा दिखा रहा था।
तो नौफ से बर्दाश्त करना मुश्किल हो गया। इब्राहिम हट जाएं, मैं कहती हूँ पीछे हट जाएं। नौफ तड़प कर तेज़ आवाज़ में बोली तो इब्राहिम को पीछे हटना पड़ा। एक सहर की सी कैफियत जो इब्राहिम के ऊपर तारी थी वह नौफ के आंसू देखकर कहीं गायब हो चुकी थी। नौफ अपने आंसू साफ करती हुई उठकर बेड पर बैठी तो इब्राहिम बेड से उठता हुआ बोला, व्हाट रबिश, तुम रो क्यों रही हो? जाहिर क्या करना चाहती हो तुम मुझ पर? शादी हुई है ना आज हमारी, या फिर मैं यूं ही बिना शादी के ज़बरदस्ती तुम्हारे साथ? इब्राहिम को इस वक्त नौफ का रोना इंतहाई बुरा लगा था। वो बिगड़े हुए मूड के साथ नौफ से पूछने लगा, और इस शादी से पहले एक शर्त रखी थी मैंने, आप वो क्यों भूल रहे हैं? नौफ बोलती हुई खुद भी बेड से उठकर खड़ी हो गई। उसकी बात सुनकर इब्राहिम को हंसी आने लगी। तुम क्या बच्ची हो जो ऐसी शर्त रख कर ये तवक्को कर रही हो कि मैं उस फजूल सी शर्त को सीरियस लेकर तुम्हारे पास नहीं आऊँगा? शादी की है मैंने तुमसे, कोई मजाक नहीं होता है किसी से रिश्ता जोड़ना। अब आगे से मेरे सामने कोई भी बेवकूफ़ी वाली बात मत करना। मैं आज का दिन बिल्कुल भी बर्बाद नहीं करना चाहता तुम्हारी किसी बेवकूफ़ी की बातों की वजह से। इब्राहिम ने बोलते हुए दोबारा नौफ की जानिब अपने कदम बढ़ाए तो नौफ तेज़ी से पीछे हुई। वहीं रुक जाएं इब्राहिम, अगर आप मेरे करीब आए तो अच्छा नहीं होगा। आपसे शादी मैंने सिर्फ आंटी की वजह से की है और एक महफूज पनाहगाह की वजह से। अगर आप मेरे लिए इस घर को महफूज नहीं रहने देंगे तो फिर मेरे यहाँ रहने का कोई जवाब नहीं बनता। अगर आपने मेरे साथ ज़बरदस्ती की तो मैं इसी वक्त यहाँ से चली जाऊँगी। अगर आपको अपनी वेडिंग नाइट एंजॉय करनी है तो मेरी तरफ से इजाज़त है, आप शौक़ से दूसरी शादी कर सकते हैं। नौफ इब्राहिम को बोलती हुई रुकी नहीं थी बल्कि कमरे से बाहर निकल गई। ये देखे बगैर कि इब्राहिम को उसकी बात सुनकर कितना गुस्सा आया था। डाइनिंग हॉल मुकम्मल तौर पर अंधेरे में डूबा हुआ था। मेहमान काफ़ी देर पहले से जा चुके थे। नाज़नीन और बेला अपने अपने कमरों में मौजूद थीं। नौफ इब्राहिम के कमरे से निकलकर अपने कमरे में जाने का इरादा कर रही थी, तब अचानक ही गुप्त अंधेरा छा गया। घर की सारी लाइट्स बंद होने की वजह से उसे कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा था, लेकिन कॉरिडोर में मौजूद लंबे चौड़े ह्योले को देखकर नौफ डर गई। इब्राहिम का कद भी अच्छा निकलता हुआ था, मगर ये इब्राहिम हरगिज़ नहीं था। इससे पहले कि नौफ कुछ बोलती वो आगे बढ़कर जल्दी से नौफ का मुंह बंद कर चुका था। अजलान इस वक्त अंधेरे की वजह से उस लड़की को पहचान नहीं पाया था, मगर उसे इतना अंदाज़ा था कि ये बेला हरगिज़ नहीं है। इससे पहले कि वो लड़की शोर मचाती, अजलान उसके मुंह पर हाथ रखकर उसका मुंह बंद कर चुका था। उसके मचलते हुए वजूद को बेहोश करना उसके लिए ज़रूरी हो गया था कि अचानक एक कमरे का दरवाज़ा खुला। यमुना, ये क्या हरकत है? फ़ौरन रूम में वापस आओ। इब्राहिम की आवाज़ सुनकर अजलान उस यमुना नामी लड़की के बेहोश वजूद को उठाए दाएं जानिब कमरे में चला आया। इब्राहिम के कदमों की चाप उसे उसी कमरे में आने का पता दे रही थी। अजलान ने बेहोश वजूद को जल्दी से बेड पर डाल दिया। इब्राहिम का दरवाज़ा खोलने से पहले खुद बेड के नीचे छुप गया। तब तक लाइट भी आ चुकी थी, जो उसके कहने पर चंद सेकंड के लिए बंद की गई थी, लेकिन बेहद गलत टाइम पर। इस तरह अगर तुम्हें मम्मा ने या फिर बेला ने इस कमरे में देखा तो वो दोनों क्या सोचेंगी? ये बचकाना हरकतें बंद करो और वापस अपने कमरे में चलो। मैं अच्छी तरह जानता हूँ तुम सो नहीं रही हो बल्कि जाग रही हो। बेड के नीचे छुपे हुए अजलान को इब्राहिम की आवाज़ सुनाई दी। साथ ही वो बोलता हुआ बेड की जानिब बढ़ रहा था। इब्राहिम की आवाज़ अजलान पहले ही पहचान चुका था और यमुना नामी ये लड़की यकीनन उसकी बीवी थी, जिससे आज इब्राहिम की शादी हुई थी। आज दोपहर वाली बेला की बात अजलान को याद आई। यमुना, सुना नहीं तुमने मैं क्या बकवास कर रहा हूँ? उठो फ़ौरन, या फिर मैं तुम्हें उठा कर वापस कमरे में ले जाऊँ। इब्राहिम को इस वक्त अपनी बीवी की हट धर्मी पर बेतहाशा गुस्सा आ रहा था, मगर वो ज़ब्त करता हुआ बोला। वो इब्राहिम को देखकर सोती हुई बन गई थी, मगर इब्राहिम जानता था कि वो जागी हुई है। जब ही इब्राहिम ने उसको खुद उठाने की धमकी दी थी और चंद सेकंड ही इब्राहिम ने उसके उठने का इंतज़ार किया था और फिर खुद उसे अपने बाजुओं में उठाकर अपने कमरे में जा चुका था। अजलान लंबी सांस खारिज करता हुआ बेड के नीचे से बाहर निकला। आज का दिन उसके लिए ज़रा अच्छा साबित नहीं हुआ था, क्योंकि चंद घंटे पहले वो किस कर्ब से गुजरा था ये वही जानता था। शाम में जब वो अपने अपार्टमेंट में मौजूद अपने लैपटॉप पर काम कर रहा था, तब उसके पास मुबश्शिर का फ़ोन आया। कमिश्नर अमानुल्लाह के कहने पर मुबश्शिर ने नौफ को ढूंढने की जिम्मेदारी कबूल की थी। बकौल मुबश्शिर के आज एक 19 साल की लड़की की लावारिस लाश मिली है, जिसका आधा चेहरा बुरी तरह झुलसा हुआ था, क्योंकि उस लड़की के नक्श काफ़ी हद तक नौफ की तस्वीर से मिलते हैं। इसीलिए शनाख्त के लिए अजलान को आने का कहा गया था। इस खबर के सुनते ही अजलान को लगा उसके आधे जिस्म से जान निकल चुकी है।
نوف کو لے کر وہ ایسی خبر کی توقع تو کر ہی نہیں سکتا تھا، نہ ہی اپنی بہن کے لیے ایسا برا سوچ سکتا تھا۔ اسے معلوم نہیں کیسے وہ کار ڈرائیو کرتا ہوا سرد خانے تک پہنچا تھا۔ اس کے لیے کتنا مشکل عمل تھا اس لڑکی کی مسخ شدہ لاش کو دیکھنا۔ مضبوط دل رکھنے کے باوجود اس وقت اذلان کے آنسو تھمنے کا نام نہیں لے رہے تھے۔ مبشر نے اس کو حوصلہ دیا تو وہ خدا کا شکر ادا کر کے نوف کی سلامتی کی دعا کرنے لگا۔ واپس گھر پہنچا تو ایک عجیب بے نام سی اداسی نے اس کو گھیرے میں لیا۔ اس کا دل ہر چیز سے اچاٹ ہونے لگا۔ تب اس نے بیلا کو کال ملائی۔ دنیا میں اس کے پاس کون سا رشتہ بچا تھا؟ ایک بہن جو نہ جانے اس وقت کہاں تھی، ایک بیلا جس سے اذلان نے اپنے دل کی پوری رضامندی سے رشتہ بنایا تھا، شاید اس کے فوری طور پر، مگر خفیہ نکاح کرنے کی وجہ یہی تھی کہ وہ اپنے اور بیلا کے رشتے میں کسی قسم کی روک ٹوک یا بدمزگی نہیں چاہتا تھا۔ مگر اس وقت شاید بیلا بزی تھی، جبھی اس کی کال ریسیو نہیں کر رہی تھی، لیکن جب بیلا کی اس کے پاس کال آنے لگی تو وہ فوری طور پر کال ریسیو نہیں کر سکا۔ بیلا کا میسج پڑھ کر اذلان کو اندازہ ہو گیا کہ صرف اسے ہی نہیں، اس وقت بیلا کو بھی اس کی ضرورت تھی۔ اذلان نے 2 سے 3 بار اس کا نمبر ٹرائی کیا تھا جو کہ مسلسل بند تھا۔ جانا تو اسے آج ویسے بھی بیلا کے پاس تھا، کیونکہ اپنے دوسرے کاموں کی وجہ سے وہ بیلا سے صحیح سے بات چیت نہیں کر پا رہا تھا، اسی لیے وہ یہاں چلا آیا۔ بیلا اٹھو، دیکھو تمہیں ضرورت تھی نا میری، میں آ گیا ہوں تمہارے پاس، آنکھیں کھولو۔ اس وقت وہ کافی ہیوی کپڑے پہنے اور میک اپ کیے بے خبر سو رہی تھی۔ اذلان اس کے گال پر ہاتھ رکھتا ہوا آہستہ آواز میں بولا، اذلان۔ بیلا نے آنکھیں کھولیں تو اپنے قریب اذلان کو بیڈ پر بیٹھے دیکھا۔ بیلا نے فوراً اٹھ کر اذلان کے سینے میں منہ چھپا کر رونا شروع کر دیا۔ خاموش ہو جاؤ بیلا، میں آ گیا ہوں نا تمہارے پاس، مجھے بتاؤ کیا ہوا ہے۔ بیلا کا میسج پڑھتے ہی وہ سمجھ گیا تھا کہ وہ ذہنی طور پر ڈسٹرب ہے، اسی لیے اذلان اس کے رونے پر حیرت زدہ یا پریشان نہیں ہوا۔ وہ اپنا ایک ہاتھ بیلا کے سر پر رکھے دوسرے ہاتھ سے اس کے گرد حصار باندھ کر اپنائیت بھرے لہجے میں پوچھنے لگا۔ بیلا آنسوؤں سے تر چہرہ لیے اذلان کو دیکھتی ہوئی بولی، وہ مجھے بول رہا تھا وہ دوبارہ پاکستان آئے گا، وہ پھر سے میرے ساتھ وہی سب کچھ۔ بیلا روتی ہوئی اذلان کو بتانے لگی۔ اس کی بات مکمل بھی نہیں ہوئی تھی کہ اذلان نے سختی سے اس کو جھنجھوڑا۔ اب تمہارے ساتھ کوئی بھی کچھ غلط نہیں کر سکتا، کچھ کرنا تو دور کوئی چھو نہیں سکتا تمہیں۔ تمہاری طرف جس کی بھی بری نظر اٹھی تو میں آنکھیں نکال ڈالوں گا اس کی۔ اذلان جان چکا تھا بیلا کس کی بات کر رہی تھی۔ اسے اسفر نامی بے غیرت انسان پر شدید غصہ آنے لگا تھا۔ اذلان بیلا کو ایک بار پھر اپنے حصار میں لے چکا تھا۔ مجھے جب جب وہ منظر آج بھی یاد آتا ہے تو میں رات میں سو نہیں پاتی ہوں، اگر سو جاؤں تو وہ سب خواب میں نظر آتا ہے۔ مجھے بہت تکلیف ہوئی تھی اس وقت، ابھی بھی بہت تکلیف ہوتی ہے وہ سب کچھ سوچتے ہوئے۔ اذلان، اس نے میرے ساتھ بہت برا کیا۔ بیلا روتی ہوئی اذلان سے وہ باتیں شیئر کرنے لگی جو اس نے آج تک کبھی کسی سے شیئر نہیں کی تھی۔ اذلان کا چہرہ ضبط سے سرخ ہو چکا تھا۔ وہ بیلا کے سنہری بالوں پر ہونٹ رکھتا ہوا اس کی کمر سہلانے لگا۔ وہ سب ایک بھیانک خواب تھا، مت ذہن میں لایا کرو ان باتوں کو جو صرف تمہیں اذیت میں مبتلا کرے۔ صرف اور صرف میرے اور اپنے متعلق سوچا کرو، ہمارے نئے رشتے کے بارے میں۔ ایک شوہر کے لیے یہ احساس بہت اطمینان بخش ہوتا ہے کہ اس کی بیوی اس کی غیر موجودگی میں بھی اپنے محرم کو یاد کرے، اسی کو سوچے۔ اذلان اسے اپنے حصار میں لیے آہستہ آواز میں بولا تو بیلا حیرت سے اذلان کے سینے سے سر اٹھا کر اسے دیکھنے لگی۔ تم اس وقت سچ میں میرے کمرے میں موجود ہو؟ مطلب تم یہاں تک آئے کیسے، وہ بھی اتنی رات میں؟ اذلان کی باتیں سن کر وہ مکمل اپنے حواسوں میں آتی ہوئی اذلان کو اپنے کمرے میں دیکھ کر شدید قسم کی حیرت میں مبتلا تھی۔ اس کے حیران کن فیس ایکسپریشنز دیکھ کر اذلان مسکرایا۔ بہت جلدی خیال آ گیا تمہیں کہ میں اس وقت تمہارے کمرے میں موجود ہوں؟ ویسے بھی آج آنا تو مجھے لازمی تھا۔ میری نئی نویلی بیوی آج دوپہر میں مجھ سے شکوہ جو کر کے گئی تھی کہ کل رات میں نے اس کو کال نہیں کی، اس سے خوبصورت رشتہ بنایا تو کوئی پیار بھرا جملہ نہیں بولا، نہ ہی نئے رشتے کو لے کر اپنی فیلنگز شیئر کی، اور مجھے تمہارے اندر اس رشتے کو لے کر کچھ احساس تو لازمی بیدار کرنے چاہیے۔ سمجھو میں آج رات یہ سارے شکوے دور کرنے کے لیے آیا ہوں۔ اذلان بولتا ہوا بیلا کو اپنے حصار میں لے کر بیڈ پر لیٹ گیا تو بیلا اذلان کی بے باکی پر ایک دم ہڑبڑا اٹھی۔ اذلان بیڈ پر لیٹا ہوا اپنے سینے پر جھکی ہوئی بیلا کا چہرہ غور سے دیکھنے لگا۔ وہ سب کچھ تو آج دوپہر کو میرے منہ سے ایسے ہی نکل گیا تھا، تم نے بلا وجہ میں اتنا سیریس لے لیا میری باتوں کو؟
بیلا اذلان کے خاموشی سے دیکھنے پر کنفیوز ہو کر بولتی ہوئی اس کے اوپر سے اٹھنے لگی تو اذلان نے فوراً اس کا بازو پکڑا۔ اس وقت تمہاری خود کی بھی بھلائی اسی میں ہے کہ تم بھی مجھے اس وقت سیریس لو اور اسی طرح میرے قریب رہو۔ اب دوبارہ اٹھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اذلان سنجیدگی سے بیلا کا چہرہ دیکھتا ہوا اس سے بولا تو بیلا نے دوبارہ اس کے سینے سے اٹھنے کا ارادہ ترک کر دیا۔ ہمارے نکاح کے فوراً بعد اتنی جلدی کیوں چلی گئی؟ مجھے واپس تو کمرے میں آنے دیتی۔ اذلان بیلا کے چہرے کے ایک ایک نقش کو انگلیوں سے چھو کر محسوس کرنے کے ساتھ غور سے اس کا چہرہ دیکھتا ہوا بیلا سے پوچھنے لگا، فوراً واپس نہیں گئی تھی، پورے آدھے گھنٹے تمہارا ویٹ کیا تھا، مگر تم دوسرے روم میں آدھے گھنٹے سے اپنے دوستوں کے ساتھ بیٹھے ہوئے باتوں میں مصروف تھے۔ بیلا اذلان کے شکوے پر اس کو جتاتی ہوئی بولی، جس پر اذلان اپنی مسکراہٹ روکتا ہوا بولا، ہاں یہ بات بھی صحیح ہے، مجھے اپنے دوستوں سے معذرت کرتے ہوئے اسی وقت ان کے پاس سے اٹھ جانا چاہیے تھا کہ یار میرا ابھی نکاح ہوا ہے تو ذرا میں اپنی بیوی کو 2-3 پیار بھرے جملے بول کر ساتھ ہی اس کی ڈھیر ساری تعریف کر کے تم لوگوں کے پاس آتا ہوں۔ اذلان کے بولنے پر بیلا آنکھیں دکھاتی ہوئی اسے گھور کر بولی، اف کتنا بے تکا بول رہے ہو تم اذلان، خاموش ہو جاؤ۔ بیلا کے ٹوکنے پر اذلان نے اپنے کندھے پر رکھا ہوا بیلا کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں تھام لیا۔ کل اچانک تم نے مجھ سے نکاح کرنے کا فیصلہ کر لیا، مجھے ابھی تک حیرت ہو رہی ہے تمہارے اس جلد بازی والے اقدام پر۔ بیلا اذلان کو دیکھتی ہوئی وہی بولنے لگی جو وہ کل سے سوچ رہی تھی، یہ فیصلہ اتنا اچانک بھی نہیں کیا، ایسا کرنے کا تو پہلے سے ہی سوچا ہوا تھا۔ ایک لڑکی سے 10 سال پہلے وعدہ جو کیا تھا ہمیشہ اس کا ساتھ نبھانے کا۔ اذلان دھیمے لہجے میں بیلا کو دیکھتا ہوا بولا تو بیلا خاموشی سے اذلان کو دیکھنے لگی۔ بس میرا دل کل خوش اس بات پر ہوا جب تم نے فٹافٹ بغیر کوئی ڈرامہ کیے نکاح پر راضی ہو گئی۔ اذلان نے اس کا تھاما ہوا ہاتھ اپنے ہونٹوں سے لگایا تو بیلا ایک دم چھینک گئی اور اپنا ہاتھ چھڑواتی ہوئی اٹھ بیٹھی، پھر ایک دم بولی، اور اگر میں کل نکاح سے انکار کر دیتی تو؟ وہ اذلان سے یوں ہی پوچھ بیٹھی، لیکن وہ انکار کر بھی کیسے سکتی تھی؟ ایک پل کے لیے اس کا دل نہیں مانا کہ وہ اپنے لیے کسی غلط شخص کا انتخاب کر رہی ہے۔ بس اسے گلٹ اس بات کا تھا کہ یہ نکاح اس نے افراہیم اور نازنین کی غیر موجودگی میں انہیں بتائے بغیر کیا ہے، مگر اسے اندازہ تھا کہ نازنین اس کے انتخاب پر بالکل خفا نہیں ہوں گی، تو مجھے ایک خوبصورت لڑکی کے ہاتھ سے نکلنے کا غم کئی سال تک رہتا۔ اذلان خود بھی بیڈ پر بیٹھ کر اسے جواب دیتا ہوا بولا۔ بیلا کو اپنے حصار میں لے کر بیڈ پر لٹایا اور اس پر جھکتا ہوا بیلا کو سنجیدگی سے دیکھنے لگا، جس پر بیلا کا دل بہت زور سے دھڑکنے لگا۔ تمہیں کل اس لیے کال نہیں کر سکا تھا کیونکہ میں کل بہت زیادہ بزی تھا، ویسے بھی بیچ میں کئی دن ایسے آتے ہیں کہ جب میرے اوپر کام کا لوڈ زیادہ ہو جاتا ہے، پھر میں اپنے خود کے لیے بھی وقت نہیں نکال پاتا۔ یہ بات تمہیں آج اسی لیے بتا رہا ہوں تاکہ تم آئندہ مجھے کال نہ کرنے کا طعنہ نہ دے سکو۔ اور اب باری ہے تم سے ہمارے نکاح کی فیلنگز شیئر کرنے کی۔ میں تم سے نکاح کر کے نہ صرف بہت زیادہ خوش ہوں بلکہ بے حد مطمئن بھی ہوں، کیونکہ مجھے ایسا لگتا ہے میں نے تم سے رشتہ جوڑ کر اپنے لیے درست فیصلہ کیا ہے۔ تم سے زیادہ اچھی لڑکی میری زندگی میں اب تک نہیں آئی اور نہ ہی آئے گی۔ تم ایک ایسی لڑکی ہو جس کے ساتھ میں اپنی آنے والی زندگی خوش اور مطمئن ہو کر گزاروں گا، اس بات کا مجھے پورا یقین ہے۔ اذلان نے بولتے ہوئے نہ صرف اس کو اپنی فیلنگز بتائیں بلکہ اس کی پیشانی پر محبت کی مہر ثبت کر کے اسے پیار بھرا مان بھی بخشا۔ بیلا سانس روکے نہ صرف اس کو اپنے اتنے قریب دیکھ رہی تھی بلکہ اپنے لیے اس کی فیلنگز بھی سن رہی تھی۔ مجھے میری ہی نظروں میں اتنی ویلیو دینے کے لیے شکریہ، بیلا آہستہ آواز میں اذلان کو دیکھتی ہوئی بولی تو وہ مسکرا کر بیلا کے بالوں میں انگلیاں پھنساتا ہوا بولا، تمہیں نہ کال کرنے کی وجہ بتا دی، اپنے اور تمہارے رشتے کو لے کر اپنی فیلنگز تم سے شیئر کرنی۔ اب میں یہاں سے جانے سے پہلے تمہارے اندر ہمارے قائم ہونے والے رشتے کو لے کر کچھ احساسات جگانا چاہتا ہوں۔ اذلان بیلا کی آنکھوں میں دیکھتا ہوا سنجیدگی سے بولا، پھر اس کی طرف جھکنے لگا۔ ویسے ہی بیلا اپنے چہرے کا رخ دوسری سمت کرتی ہوئی بولی، بدتمیزی مت کرو اذلان، فوراً پیچھے ہٹ جاؤ، جب سے تم آئے ہو کسی نہ کسی طرح سے احساسات ہی جگا رہے ہو، اب بس کرو پلیز۔ جو وہ کرنے والا تھا بیلا کو سوچ کر گھبراہٹ ہونے لگی، اسی لیے اپنے چہرے کا رخ پھیرتی ہوئی اذلان سے بولی، بیلا میری جان ذرا آہستہ بولو، تیز آواز میں بات کر کے کیوں اپنے بھائی کے خوبصورت لمحات میں خلل پیدا کر رہی ہو؟
वैसे ही उस बेचारे की बीवी पहले ही उससे रूठी हुई है। अजलान बेला को टोकता हुआ शराफत का मुजाहरा करके खुद भी उठ चुका था। क्या? यमुना खफा है भाई से? मगर क्यों? और ये तुम्हें कैसे पता? बेला भी उसकी बात सुनकर आहिस्ता आवाज़ में बोलती हुई बेड से उठकर बैठ गई। अब उसके खफा होने की वजह तो नहीं मालूम, अलबत्ता तुम्हारा भाई अपने शरीके हयात को मनाता हुआ वापस कमरे में ले गया था थोड़ी देर पहले। खैर छोड़ो, ये तो उन दोनों मियाँ बीवी की आपसी की बात है। तुम ये रखो अपने पास, ये मेरे अपार्टमेंट की डुप्लीकेट चाबी है। अब तुम सो जाओ, मैं चलता हूँ। अजलान बेला को चाबी थमाता हुआ कलाई पर बंधी हुई वॉच में टाइम देखने लगा। और ये अजलान से अबान बनने का क्या चक्कर है, वो तो बताते जाओ। सबसे अहम सवाल जो बेला के दिमाग में शुरू दिन से कुलबुला रहा था, वो ये बात पूछना ही भूल गई थी। बेला की बात सुनकर अजलान बेला के शोल्डर्स पर अपने दोनों हाथ टिकाकर बेला से खुद पूछने लगा, तुम्हें क्या लगता है ऐसा क्यों करूँगा मैं? वो बेला से पूछने के साथ ही उसे जांचती हुई नज़रों से देखने लगा। अगर तुम मेरे लिए यूनिवर्सिटी में सर अतीक की जगह आए हो तो नाम बदलने की क्या वजह थी? बेला ना समझने वाले अंदाज में अजलान को देखती हुई पूछने लगी। या अल्लाह, मेरी बीवी को सारी ज़िंदगी ऐसे ही खुशफहम रखना। बहुत ही ज़्यादा कोई फारिग इंसान समझ लिया है तुमने मुझे, जो मैं सिर्फ तुम्हारे लिए यूनिवर्सिटी अपना नाम बदल कराऊंगा। अजलान उसके सर पर प्यार से चप्पत लगाता हुआ बाहर की तरफ जाने लगा, मगर पलट कर देखा तो बेला गुस्से में अजलान को घूर रही थी। मजाक कर रहा हूँ यार, तुम्हारे लिए ही तो तुम्हारी यूनिवर्सिटी आया हूँ। अब इतनी मोहब्बत से मेरी तरफ मत देखो, मुझे वापस जाना है। अगर गुलाब खान जाग गया तो मसला हो जाएगा। अब जाकर बेड पर लेट जाओ और अपनी आंखें बंद कर लो। तुम्हें अब सोने से पहले सिर्फ मेरे बारे में सोचना है, याद है ना? वो यहाँ से जाते वक्त अपनी बीवी को नाराज़ भी नहीं कर सकता था, इसीलिए यूनिवर्सिटी वाली बात बेला का दिल रखने के लिए बोलता हुआ उसके कमरे से बाहर निकल गया। ये गुलाब खान कितना बदतमीज़ आदमी है, ड्यूटी के टाइम पर सो रहा है। कल को कोई और चला आए हमारे घर पर, मैं भाई को बताऊंगी सुबह। बेला खुद से बोलती हुई वापस बेड पर लेट गई। वो जानती थी अजलान उसको कुछ नहीं भी बोल कर जाता तो भी वो सोने से पहले उसी को सोचती, मगर वो ये नहीं जानती थी उसका शौहर बेचारे गुलाब खान को यहाँ आने से पहले ऐसा गुलाब सुंघा चुका है जिसकी वजह से गुलाब खान थोड़ी देर के लिए दुनिया के गमो फिक्र से बेगाना होकर सो चुका था। वो गहरी नींद में सो रही थी, तब उसे एकदम नींद में महसूस हुआ कि कोई चीज़ उसके ऊपर आकर गिरी हो, जिससे नौफ की आंख अचानक खुल गई। कमरे की सजावट देखकर उसे याद आया कि ये कमरा इफ्राहिम का था। सबसे पहले नौफ ने लेटे रहने के साथ ही अपना सर नीचे करके अपने ऊपर गिरने वाली चीज़ को देखा। फिर हैरत से उसकी आंखें फट गई। इफ्राहिम को कल रात अपनी बीवी की हरकत पर शदीद गुस्सा आया था। एक तो उसने इफ्राहिम का सारा रोमांटिक मूड गारत किया था, ऊपर से वो उसके कमरे से भी बाहर चली गई थी और अपने कमरे में जाकर सोती हुई बन गई थी। गुस्से में इफ्राहिम उसको उठाकर अपने कमरे में लेकर तो आ गया, मगर सोती हुई अपनी बीवी को मुसलसल आधे घंटे तक घूरता रहा। वो इतनी जल्दी आखिर कैसे सो सकती थी? और अगर वो वाकई जाग रही थी और सोने की सिर्फ एक्टिंग कर रही थी तो फिर इतनी परफेक्ट एक्टिंग कैसे कर सकती थी कि ना तो उसमें कोई हिलचुल हो रही थी और ना ही उसकी पलकें झपक रही थी। इफ्राहिम कल रात अपनी बीवी को आजमाने के लिए कि वो वाकई जाग रही है, उसके कान के करीब अपना मुंह लाते हुए उसे शदीद किस्म की बेबाक धमकी दे डाली थी। अगर वो वाकई जाग रही होती तो इफ्राहिम को पीछे हटाकर गुस्से में उठकर दोबारा इफ्राहिम के कमरे से बाहर निकल जाती, मगर वो वैसे ही सोती रही। तब इफ्राहिम को यकीन हो गया कि उसकी बीवी उस वक्त सच में सो रही थी। इफ्राहिम खुद भी उसके बराबर में लेट गया और सोने की कोशिश करने लगा। उस वक्त इफ्राहिम पर शदीद किस्म की नींद का गलबा तारी था। करवट लेने के साथ ही उसने दायां बाजू फैलाकर बेड पर रखा, मगर उसका माउफ जहन समझने से कासिर था उस लम्स को। ये नींद में उसका हाथ कहाँ जा पहुँचा था। उसका जहन बेदार होने लगा। इफ्राहिम की नींद टूटी तो आंख खुलने पर उसने अपने बराबर में लेटी हुई अपनी बीवी को देखा, जो बिल्कुल सीधी लेटी हुई थी, शायद रो देने वाली थी। फिर उसकी नज़रों का जाविया नौफ की गर्दन से नीचे होते हुए अपने हाथ की तरफ गया। एक झटके से उसने नौफ के ऊपर से रखा हुआ अपना हाथ हटाया
और चोर नज़रों से नोफ को देखने लगा, जो उसके हाथ हटाने पर फ़ौरन से उठकर बैठ गई थी और इब्राहिम को शर्मिंदा करने के लिए बुरी तरह उसे घूरने लगी। क्या हुआ? मगर इब्राहिम भी कहाँ शर्मिंदा होने वाला था। नोफ को देखता हुआ चेहरे के तासुरात एकदम संजीदा करता हुआ उल्टा उसी से पूछने लगा, शर्म नाम की कोई चीज़ है आप में? नोफ थोड़ा गुस्से से, थोड़ा शर्मिंदगी से सुर्ख होती हुई बेड पर लेटे हुए इब्राहिम को देखकर पूछने लगी, मैं नींद में था। अगर तुम्हें इतना बुरा लग रहा था तो तुम आराम से लेटी हुई एंजॉय क्यों कर रही थी? मेरा हाथ तुम खुद भी अपने ऊपर से हटा सकती थी। इब्राहिम उसका गुस्से और शर्म से सुर्ख चेहरा देखकर मज़ीद उसको सुलगाता हुआ बेड से उठकर वॉशरूम में जाने लगा। अस्तगफिरुल्लाह, मैं एंजॉय कर रही थी? ये क्या बोल रहे हैं आप? आपकी हिम्मत कैसे हुई मुझसे ऐसी बेहुदा बात करने की? किस किस्म की लड़की लगती हूँ मैं आपको, जो आपकी इन फजूल हरकतों को एंजॉय करूँगी? जवाब दें मुझे। इब्राहिम की बात ने उसे सही मानों में पतंगे लगा दिए थे। वो बेड से उठकर इब्राहिम के रास्ते में आकर उसका रास्ता रोकती हुई गुस्से में बोली, सुबह ही सुबह मेरे मुंह लगने की ज़रूरत नहीं है। अगर मैं तुम्हारे मुंह लग गया ना तो इतने बुरे तरीके से लगूंगा कि रो पड़ोगी मुझे पीछे हटाते हुए, इसीलिए फ़ौरन मेरे रास्ते से हट जाओ। इब्राहिम उसके गुस्से की परवाह किए बगैर धमकी देता हुआ बोला, जो करामत साबित हुई। वो संगीन नताइज का सोचती हुई खामोशी से इब्राहिम के रास्ते से हट गई तो इब्राहिम वॉशरूम में चला गया। वॉशरूम में पानी गिरने की आवाज़ आ रही थी और वो बेड पर बैठी हुई इब्राहिम की हरकत याद करके खजालत से सुर्ख हुए जा रही थी। टॉवल पकड़ाओ मुझे जल्दी से। इब्राहिम की आवाज़ पर वो वॉशरूम की तरफ देखने लगी, फिर उठकर वार्डरोब में टॉवल ढूंढने लगी। डरते हुए नौफ ने इब्राहिम को टॉवल दिया कि कहीं वो उसको ही वॉशरूम में न खींच ले। अब वो इब्राहिम से किसी भी किस्म की बदतमीज़ी की तवक्को रख सकती थी। नौफ खुद भी चेंज करने का सोच रही थी, तब इब्राहिम अपनी कमर पर टॉवल लपेट कर रूम में आया। उसको देखने के बाद नौफ को फ़ौरन अपनी नज़रें झुकानी पड़ी। साथ ही उसको 10 साल पहले का वो मंज़र याद आया जब इब्राहिम इसी हालत में अपने कमरे में मौजूद था और वो गलती से दरवाज़ा खोल चुकी थी। तब वो उस पर कितना गुस्सा हुआ था, और कल रात से तो जैसे उसने सारी शर्म बेच ही डाली थी। नौफ ज़रा सी नज़र उठाकर चोर नज़रों से उस बदतमीज़ मगरूर इंसान को देखने लगी जो अब उसका शौहर बन चुका था। यूँ चोरी चोरी मेरी तरफ ललचाई हुई नज़रों से देखने में वक्त बर्बाद मत करो, जाकर खुद भी शावर लो और ढंग के कपड़े पहनो। मामा ने बताया नहीं तुम्हें कि उनकी सारी फ्रेंड्स आने वाली हैं सुबह? इब्राहिम की नज़रों से नौफ का चोर नज़रों से उसकी तरफ देखना छुप नहीं सका था। तभी वो ताक कर निशाना लेते हुए तंज करता हुआ बोला, बड़े शहज़ादा गुलफाम हैं जैसे, जो मैं चोरी चोरी ललचाई हुई नज़रों से देखूंगी। नौफ को मालूम था इब्राहिम अपनी शर्ट के बटन बंद करता हुआ उसी को देख रहा था। नौफ आहिस्ता आवाज़ में बुड़बुड़ा कर वॉशरूम जाने लगी। तभी इब्राहिम ने उसका बाजू पकड़ा। अपनी चोरी पकड़े जाने पर इंसान को शर्मिंदा होना चाहिए, यूँ मुँह ही मुँह में बुड़बुड़ाना नहीं चाहिए। और मेरी बात कान खोल कर सुन लो यमुना, मैं तुमसे कुछ बकवास कर रहा हूँ, तुम सुन रही हो ना? इब्राहिम जो उससे कोई बात बोल रहा था मगर नौफ को गायब दिमाग देखकर एकदम उसके पकड़े हुए बाजू पर दबाव डालता हुआ बोला। तो नौफ जैसे होश में आई और जल्दी से बोली, जी कीजिए बकवास। ओह सॉरी, मेरा मतलब है कि मैं सुन रही हूँ, आप प्लीज़ बोलें। इब्राहिम की गुस्से में बड़ी बड़ी आंखें देखकर वो अपना जुमला जल्दी से दुरुस्त करती हुई बोली, हमारे कमरे की बात हमारे ही दरमियान रहेगी। मम्मा, बेला या फिर दूसरे लोगों के सामने हम स्वीट एंड हैप्पी कपल की तरह हैं, समझ रही हो तुम? इब्राहिम की बात पर वो अस्पात में सर हिलाकर वॉशरूम में चली गई। मगर अब उसको याद आ रहा था रात में कोई घर में मौजूद था जिसने उसको पकड़ा, उसका मुंह बंद किया, और वो कब कैसे नींद में गई, कब इब्राहिम के कमरे में आई, ये सब कुछ उसे बिल्कुल भी याद नहीं था। सुबह बेदार होने के साथ ही इब्राहिम की बदतमीज़ी वाली हरकत ने उसके दिमाग से कल रात वाली ये बात निकाल दी थी। कौन हो सकता था वो? नौफ पानी का नलका खोलती हुई सोचने लगी, क्योंकि इससे पहले तो उसने इस घर में ऐसा कुछ नहीं देखा था। उसे ये इब्राहिम को बताना चाहिए था, मगर वो तो इस वक्त उससे सीधे मुँह बात भी नहीं कर रहा था। नौफ सोचती हुई अच्छी खासी परेशान हो चुकी थी। इस वक्त बेला को अजलान पर शदीद किस्म का गुस्सा आया हुआ था।
आज सुबह यूनिवर्सिटी आने पर नाज़नीन ने कितनी सारी बातें उसको सुनाई थी, क्योंकि घर में गेस्ट आने वाले थे, मगर वो यूनिवर्सिटी सिर्फ उस बदतमीज़ इंसान की वजह से आई थी जिसने फ़िज़िक्स के टेस्ट में उसे पासिंग मार्क्स देने के बाद पूरी क्लास के सामने कितने बुरे तरीके से उसे शर्मिंदा किया था। कल रात वो उसके घर आया था, उसके बेडरूम में बेहद करीब आकर कैसी प्यार भरी बातें कर रहा था, मगर आज सुबह वो एक जल्लादनुमा टीचर बना हुआ उसकी बेइज्जती कर रहा था। रूम नंबर 403 में आ जाओ। बेला ने अपने मोबाइल में अजलान का मैसेज पढ़ा तो बेला को उस पर और भी शदीद गुस्सा आया। इतना डांटने के बाद वो उसको कैसे क्लासरूम में आने का ऑर्डर दे रहा था। भाड़ में जाओ तुम। बेला ने उसके मैसेज का रिप्लाई किया। उसका बाकी की क्लास लेने का कोई इरादा नहीं था। ड्राइवर उसको थोड़ी देर में लेने के लिए आ जाता तो वो वापस घर चली जाती। सोच लो, मैं पेपर में बैठने नहीं दूंगा तुम्हें। अब की बार बेला को उसकी तरफ से धमकी भरा मैसेज मौसूल हुआ। मेरा इस साल पेपर देने का इरादा ही नहीं है। बेला उसकी धमकी को खातिर में ना लाते हुए टाइप करने लगी। प्यार से बोल रहा हूँ, आ जाओ, वरना नाराज़ हो जाऊँगा मैं तुमसे। अजलान का दूसरा धमकी भरा मैसेज पढ़कर बेला दोबारा मैसेज टाइप करने लगी। प्यार से क्या, तुम अगर मुझे गुस्से में भी बुलाओगे ना, मैं तब भी नहीं आऊँगी, और अगर नाराज़ होना है तो ज़रा अच्छे से होना। अजलान को मैसेज सेंड करके वो पार्किंग लॉट में आकर अपनी गाड़ी में बैठ गई। एक बार फिर उसका मोबाइल बजने लगा, मगर ये नंबर नाज़नीन का था। जी मम्मा। बेला उनकी कॉल रिसीव करती हुई बोली। कहाँ रह गई हो बेला, हद करती हो तुम भी। तंजीला कब से यहाँ बैठी हुई हैं, तुम्हारा वेट कर रही हैं बेटा। नाज़नीन बेला की आवाज़ सुनकर उससे फ़ौरन बोली तो बेला बुरे तरीके से चिढ़ गई। मम्मा, तंजीला आंटी मेरा वेट क्यों कर रही हैं? आपकी सारी फ्रेंड्स को तो भाभी को देखने के लिए आना था ना। बेला उकताए हुए लहजे में बोलती हुई ड्राइवर को घर की तरफ चलने का इशारा करने लगी तो उसने गाड़ी स्टार्ट कर दी। हाँ, मेरी सारी फ्रेंड्स यमुना को देखने आई हैं, मगर तंजीला तो तुम्हें देखने के लिए आई है ना, अपने रागिब के लिए। बस तुम जल्दी से घर आ जाओ। नाज़नीन प्यार भरे लहजे में बोली तो बेला को तंजीला आंटी से चिढ़ होने लगी। बहुत ज़रूरी असाइनमेंट मिली है मुझे मम्मा, मैं इस वक्त लाइब्रेरी जा रही हूँ। आज तो जल्दी घर बिल्कुल भी नहीं आ सकूँगी। आप तंजीला आंटी से माजरत कर लीजिएगा और प्लीज़ परेशान मत होइएगा, मैं कॉल रख रही हूँ। उसे फ़रार होने का बस एक यही बहाना मिला तो वो कॉल काट कर सोच में पड़ गई कि अब क्या करे। नहीं, घर नहीं, राइट साइड पर मोड़ लो, अपनी दोस्त से नोट्स लेने हैं मुझे और थोड़ी देर उसके पास बैठना है। 2 घंटे बाद आकर मुझे पिक कर लेना। बेला ड्राइवर को बोलती हुई गाड़ी में इत्मीनान से टेक लगाकर बैठ गई। अपने फ्लैट में पहला कदम रखते ही उसे महसूस हो गया कि फ़्लैट में पहले से ही कोई मौजूद है। वो यूनिवर्सिटी से सीधा अपने अपार्टमेंट में आया था और थोड़ी देर बाद उसे ज़रूरी काम से दोबारा बाहर निकलना था। बगैर आवाज़ किए वो आहिस्ता कदम उठाता हुआ किचन के दरवाजे पर पहुंचा, जहां बेला चूल्हे के सामने खड़ी हुई अपने लिए फ्राइज़ बना रही थी। अपने फ्लैट के किचन में बेला को यूं काम करता हुआ देखकर उसे खुशगवार हैरत हुई थी। अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाने के लिए अजलान ने अपना गला खंखारा, जिस पर बेला ने पलट कर दरवाजे पर खड़े अजलान को देखा। उसके देखने पर अजलान ने बेला को स्माइल दी, जिस पर बेला कोई तासुर दिए बगैर दोबारा पलटकर अपने काम में मशगूल हो गई। बेला के इस अंदाज पर अजलान की मुस्कुराहट मज़ीद गहरी हुई। वो चलता हुआ किचन में आया और बेला की पुश्त पर खड़ा होकर उसको दोनों शानों से पकड़ता हुआ बोला, चंद घंटे पहले मुझे महसूस हुआ कि शायद तुम्हें मुझ पर गुस्सा हो, मगर तुम्हारा ये सरप्राइज़ देने का अंदाज़ मुझे बेहद पसंद आया। आई रियली लाइक इट। अजलान बोलने के साथ उसके सुनहरी बालों पर अपने होंठ रखता हुआ किचन की शेल्फ पर बेला के सामने जा बैठा। या अल्लाह, मेरे शौहर को सारी ज़िंदगी ऐसे ही खुशफहम रखना। अगर तुम्हें यह लग रहा है कि मैं तुम्हें यहाँ सरप्राइज़ करने के लिए या खुश करने के लिए आई हूँ या फिर मैं तुम पर गुस्सा नहीं हूँ, तो अपनी खुशफहमी दूर कर लो। बेला सारे फ्राइज़ प्लेट में निकालती हुई अजलान से बोली। फ्राइज़ से बड़ी प्लेट शेल्फ पर रखने के बाद वो दूसरे चूल्हे पर रखे हरी मिर्च कीमे की आंच धीमी करने लगी। हरी मिर्च कीमा अजलान को बहुत पसंद था। यह बात बेला को अपने बचपन से मालूम थी। चंद दिनों पहले उसने हरी मिर्च कीमा नोव से बनाना सीखा था। यूनिवर्सिटी से यहाँ आए हुए उसे घंटा होने को आया था। कैबिनेट में सारे मसाला जात खंगालते हुए आज उसने अजलान के लिए उसका मनपसंद खाना बनाने का फ़ैसला किया था।
लेकिन मुझे तुम्हारे गुस्से की वजह भी तो मालूम हो। आखिर तुम्हें मुझ पर गुस्सा किस बात पर है? अजलान प्लेट में से फ्राइज़ उठाता हुआ बेला से पूछने लगा। अभी वो फ्राइज़ अपने मुंह में डालने वाला था कि बेला ने उससे फ्राइज़ छीन कर वापस प्लेट में रखा। खबरदार, तुमने इनमें से एक भी फ्राइज़ उठाया तो ये मैंने अपने लिए बनाए हैं। तुम मुझे पूरी क्लास के सामने डांटो और मैं तुम पर गुस्सा भी न करूं। और किसकी मिसाल दे रहे थे तुम पूरी क्लास के सामने मुझे? उस मदीहा की, जो तुम्हें देखकर सिर्फ खी खी करके हंसती हुई स्टाइल ही मारती रहती है। एक नंबर की छिछोरी लड़की है वो, जो तुम्हारे सामने अच्छा बनने की कोशिश करती है। आइंदा अगर तुमने नसीहत करते हुए उस छिछोरी का नाम लिया ना, या फिर उसकी मिसाल दी, तो फिर तुम देखना मैं क्या करती हूँ सारी क्लास के सामने तुम्हारे साथ। बेला अपनी सारी भड़ास निकाल कर फ्राइज से भरी प्लेट लेकर ड्राइंग रूम में चली गई, जबकि अजलान पूरी आंखें खोले बेला की जेलसी और एक एक अंदाज को नोट करता हुआ अपनी हंसी कंट्रोल करने के साथ फ्रिज से केचप की बोतल निकालकर फ्राइज की प्लेट के सामने रखता हुआ खुद सोफे पर बेला के करीब आकर बैठ गया। सिर्फ तुम्हें अकेली को तो नहीं डांटा था मैंने, बल्कि सारे ही तुम्हारी तरह के निकम्मे स्टूडेंट्स को डांटा था। अब मदीहा बेशक स्टाइल मारे या वो छिछोरी हो, अपने लाइक स्टूडेंट की मिसाल तो हर उस्ताद ही नालायक स्टूडेंट को देता है। इसमें इतना बुरा मानने वाली क्या बात है? बेला को महसूस हुआ अजलान उसको समझाने की आड़ में नालायक बोलकर तपा रहा है, इसीलिए वो गुस्से में उसे घूरने लगी। बहुत लायक है वो, मालूम है कितने बड़े बड़े साइज़ के बूटे कैसी कैसी जगहों पर छुपा कर लाती है वो, जहाँ सिर्फ तुम्हारी नज़रें जा सकती हैं मगर तुम चाह कर भी उसकी तलाशी नहीं ले सकते। ऐसी बदतमीज़ लड़की से तो हम नालायक स्टूडेंट ही बले हैं, जो कम से कम इज्जत से पासिंग मार्क्स लेते हैं मगर चीटिंग नहीं करते। बेला की बात सुनकर अजलान ने अब की बार ज़ोरदार कहकहा लगाया। फिर तो मानना पड़ेगा मदीहा को, वो वाकई स्मार्ट गर्ल है। मेरी नज़रों से बचकर जिस महारत से उसने ख़तरनाक जगहों से बूटे निकाल कर चीटिंग की होगी, ये भी एक टैलेंट है भाई। मैं तो कहता हूँ तुम एक तो ट्रिक मदीहा से सीख लो। क्लास में सबके सामने चाहकर भी मैं तुम्हारी तलाशी नहीं ले सकूँगा। ख़तरनाक जगहों का हवाला देने के साथ ही अजलान ने मायनी खेज नज़रों से बेला को देखा तो बेला उसको घूरने लगी। मैं तुम्हें इस छिछोरी की असल हकीकत बता रही हूँ और तुम मुझे उल्टा उसी के नक्शे कदम पर चलने का मशवरा दे रहे हो। तुम जैसे उस्ताद हो ना, तो फिर तो समर गया बच्चों का मुस्तकबिल। बेला गुस्से में बोलती हुई सोफे से उठ खड़ी हुई तो अजलान ने फ़ौरन उसकी कलाई पकड़ी। बेला मेरी जान, मेरा मतलब था नकल के लिए अक्ल की ज़रूरत होती है, जो मदीहा ने इस्तेमाल की और वो कामयाब हो गई। खैर तुम गुस्सा ना खाओ, ये फ्राइज़ खाओ जो तुमने सिर्फ अपने खाने के लिए बनाई है। अजलान बेला को वापस बिठाता हुआ प्यार भरे लहजे में बोला। ये फ्राइज़ तुम उसी को खिलाओ जिसकी तुम बात बात पर तारीफ़ कर रहे हो। बेला अपने लहजे में नाराज़गी जाहिर करती हुई बोली। अजलान अपनी मुस्कुराहट रोके बेला का चेहरा देखता हुआ बोला, तारीफ़ मैं सिर्फ उसकी जहानत की कर रहा हूँ, मगर तुम्हारा ये टीचर अपनी इस निकम्मी स्टूडेंट पर दिलो जान से फिदा है। इस बात का तुम्हें इल्म होना चाहिए। अजलान ने बोलने के साथ ही बेला का हाथ अपने होठों से लगाया, जिस पर बेला एकदम झींप कर अपना हाथ पीछे करती हुई सर झुका गई। तो अजलान स्माइल देकर बेला को देखने लगा। क्यों बुला रहे थे मुझे? क्लास 403 में? बेला याद आने पर अजलान से पूछने लगी, जो फ्राइज़ के ऊपर केचप डाल रहा था। तुम्हारे गुस्से और शिकवों के चक्कर में मैं सबसे अहम बात तो भूल ही गया। ये परमिशन लेटर है, इस पर तुम्हें आंटी या फिर इब्राहिम के साइन लेने हैं, ताकि उन्हें मालूम हो जाए कि तुम यूनिवर्सिटी की तरफ से दूसरे स्टूडेंट्स के साथ मरी के ट्रिप पर जा रही हो। अजलान फ्राइज़ खाता हुआ बेला से बोला तो वो कंफ्यूज होकर उसे देखने लगी। मगर यूनिवर्सिटी की तरफ से तो ऐसा कोई नोटिफिकेशन सामने नहीं आया, या फिर किसी दूसरे स्टूडेंट से भी मैंने ऐसा कुछ नहीं सुना। बेला अजलान को देखकर पूछने लगी। वो इसीलिए क्योंकि कल सिर्फ हम दोनों को मरी के लिए निकलना है। ये लेटर सिर्फ आंटी और इब्राहिम की तसल्ली के लिए है। अजलान बेला को बताने लगा तो वो खामोशी से उसे देखने लगी, फिर उठकर किचन में चली आई। कीमा बिल्कुल तैयार हो चुका था। वो चूल्हा बंद करके पलटी तो अजलान को किचन में ही अपने करीब पाया। मैं लेटर तुम्हारी फाइल में रख चुका हूँ, आज रात ही घर में बता देना, कल सुबह मैं तुम्हारा वेट करूँगा। तुम ठीक 9 बजे यहाँ पहुँच जाना। अजलान बेला के करीब खड़ा उसके तासुरात गौर से देखता हुआ उसे कल का प्लान बताने लगा।
مجھے ٹھیک نہیں لگ رہا اذلان، یہ بالکل مناسب نہیں ہے۔ بیلا اس سے بولتی ہوئی کچن سے باہر نکلنے لگی تو اذلان نے اس کا ہاتھ پکڑا۔ کیا مناسب نہیں ہے؟ تمہارا مجھ سے نکاح کرنے کا فیصلہ مناسب ہے تو پھر اس میں کیا برائی ہے، بتاؤ مجھے۔ اذلان سنجیدگی سے بیلا کو دیکھتا ہوا اس سے پوچھنے لگا۔ نکاح کرنے کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ میں مما اور بھائی کو بتائے بغیر تمہارے ساتھ مری کا ٹرپ انجوائے کروں۔ میں ایسا کچھ بھی نہیں کرنے والی۔ بیلا اذلان کے ہاتھ سے اپنا ہاتھ چھڑوا کر کچن سے باہر نکلی تو اذلان بیلا کے پیچھے آتا ہوا اس کا بازو پکڑ کر اپنی طرف رخ کرتا ہوا بولا، ہنی مون منانے کے لیے میں تمہیں نہیں لے کر جا رہا اپنے ساتھ۔ کل اپنی فیملی سے پرمیشن لینے کے بعد تم صبح 9 بجے تک یہاں پہنچ رہی ہو اور میں تمہارے منہ سے انکار نہیں سنوں گا۔ اذلان بالکل سنجیدہ لہجے میں بیلا کو دیکھتا ہوا بولا۔ ٹیبل پر رکھا ہوا بیلا کا موبائل بجنے لگا۔ اس کا ڈرائیور بیلا کو لینے آ چکا تھا۔ اور اگر میں نہیں آئی تو؟ بیلا اذلان کو دیکھ کر اس سے پوچھنے لگی۔ تو میں سمجھوں گا تم نے مجھ سے صرف رشتہ جوڑا ہے، مگر تمہیں مجھ پر رتی برابر بھی اعتبار نہیں ہے۔ اذلان بیلا کو بولتا ہوا بیڈ روم میں چلا گیا جبکہ بیلا اپنا بیگ اور فائل اٹھاتی ہوئی فلیٹ سے باہر نکل گئی۔ یہ کیا کیا ہے تم دونوں نے مل کر میرے ساتھ؟ میں پوچھتی ہوں تیری ہمت کیسے ہوئی عدی کہ تو اس کلیم کے ساتھ میرا رشتہ جوڑ آیا جو پہلے سے ہی اپنی 2 بیویاں کھا چکا ہے؟ بتا کتنے پیسے مانگے اس سے تو نے میرے بدلے؟ غزل اور عدنان دونوں صحن میں بیٹھے ہوئے تھے تب گل ان دونوں کے پاس آتی ہوئی غصے میں بولی، دیکھ رہی ہو اماں کیسے گز بھر کی زبان چل رہی ہے اس کی؟ ابے کیا تجھے بیاہ نہیں رچانا کسی سے، یا پھر اسی دہلیز پر بڑھیا ہو کر ساری زندگی ہمارا خون چوستی رہے گی؟ عدنان غزل سے گل کی شکایت کرتا ہوا خود بھی گل پر غصہ نکالتا ہوا بولا، اس کلیم سے بیاہ نہیں رچانا میں نے جو پہلے ہی 2 بیویاں ڈکار چکا ہے، اور تجھے کب سے میرے بیاہ کی فکر ہونے لگی؟ کبھی تو نے یہ بھی خیال کیا ہے جو تو صبح شام ڈنگروں کی طرح یہاں بیٹھ کر کھانا ٹھوستا ہے یہ پیسہ کہاں سے آتا ہے؟ گل غصے میں بھری ہوئی دانت پیس کر عدنان سے بولی، جسے گھر بھر کی سرے سے ہی فکر نہیں تھی۔ اپنے جواری نشئی دوستوں کے ساتھ وقت گزارنے کے بعد وہ 2 دنوں بعد گھر آ کر غزل کو اپنی شکل دکھاتا تھا۔ توبہ میرے مالک، 2 پیسے کیا کما کر لانے لگی، کیسے منہ بھر کر تانے نکال رہی ہے میرے عدی پر؟ ارے اگر تیرے بھائی نے تیرے بیاہ کا سوچا ہے تو بھلا ہی سوچا ہوگا نا، کلیم کے علاوہ کون تجھ جیسی چلتی پھرتی کینچی کو منہ لگائے گا؟ غزل سے گل کی زبان برداشت نہیں ہوئی تو وہ بھی اس پر چڑھائی کرتی ہوئی بولی، بس اماں تمہارے ہی منہ کھولنے کی کمی رہ گئی تھی۔ اگر تم نے اس ذلیل انسان کا ساتھ دیا نا تو سن لو کان کھول کر بھاگ جاؤں گی میں اس گھر سے، اور تم دونوں میری فکر کرنا چھوڑ دو۔ جس سے میرا باپ مجھے منسوب کر کے گیا تھا وہی اپنائے گا مجھے۔ گل باری باری ان دونوں کو دیکھتی ہوئی بولی، ہاں دیکھو تو بلی کو خواب میں کیسے چھچڑے نظر آ رہے ہیں اماں۔ ارے اس پڑھاکو نے پہلے کبھی تجھے منہ نہیں لگایا، وہ اب تجھے کیا اپنائے گا؟ اگر تو اس اذلان سے امید لگا کر کلیم سے انکار کرے گی تو یاد رکھ، نہ تو ادھر کی رہیں گی نہ ادھر کی۔ عدنان ہنستا ہوا گل کی ساری خوش فہمیاں دور کرتا ہوا اس سے بولا تو غزل بھی تنک کر بولی، اری منوس ماری، تو اب بھی اس مجرم کے خواب دیکھ رہی ہے جو سزا کاٹ کر آیا اور کیسے اس نے ہمارے ہی سامنے عدی کو روئی کی طرح ڈھون کر رکھ دیا تھا۔ دیکھ گل، اس اذلان کا خیال اپنے دل و دماغ سے نکال دے اور کلیم کے لیے حامی بھر لے، کیونکہ میں تیری شادی اس اذلان سے تو ہرگز نہیں ہونے دوں گی۔ غزل گل کو دیکھ کر اپنا فیصلہ سناتی ہوئی بولی، تم دونوں بھی میری ایک بات یاد رکھنا، اگر تم دونوں نے مجھے کلیم سے شادی کرنے پر مجبور کیا تو میں سچ میں یہ گھر چھوڑ کر بھاگ جاؤں گی۔ گل ان دونوں ماں بیٹے کو دھمکی دیتی ہوئی خود کمرے میں چلی گئی۔ دیکھ رہی ہو اماں کیسے بار بار گھر چھوڑ کر بھاگنے کی دھمکی دے رہی ہے، وہ بھی ہمارے ہی منہ پر۔ اس کا پہلی فرصت میں فیکٹری جانا بند کرو اور ہفتے بھر میں اسے کلیم کے ساتھ رخصت کرو، اس سے پہلے کہ یہ واقعی گھر چھوڑ کر بھاگ جائے اور ہماری بچی کچی عزت مٹی میں ملا دے۔ عدنان آہستہ آواز میں غزل سے بولتا ہوا گھر سے باہر نکل گیا تاکہ کلیم کو ہفتے بعد بارات لے کر آنے کا بول سکے۔ جوا کھیلتے ہوئے وہ جتنی بڑی رقم ہار چکا تھا، گل کا کلیم کے ہاتھوں سودا کرنے کے سوا اور کوئی دوسرا راستہ نہیں بچا تھا، ورنہ کلیم جیسا آدمی جو اپنی 2 بیویوں کو جان سے مار چکا تھا نہ جانے عدنان کا کیا حشر کرتا۔ تم بھی سوچ رہی ہوگی آؤٹ سائڈر جتنے بھی لوگ آئے سبھی تمہیں منہ دکھائی دے کر چلے گئے، اور سسرال کے سربراہ نے ابھی تک خالی خولی تعریفوں پر ہی ٹرکھایا ہوا ہے۔
رات کے ڈنر کے بعد جب افراہیم نوف اور بیلا نازنین کے کمرے میں موجود تھے، نازنین لاکر میں سے ایک ڈائمنڈ کا سیٹ نکال کر نوف کے پاس آتی ہوئی اس سے مخاطب ہوئی۔ میں ایسا کچھ بھی نہیں سوچ رہی ہوں، آپ کے خلوص اور محبت کے آگے تو باقی تمام یہ دنیاوی چیزیں بے معنی لگتی ہیں مجھے، نوف نازنین کو دیکھتی ہوئی بولی۔ وہ کل سے ہی نازنین کو بہت خوش اور مطمئن دیکھ رہی تھی، جو چھوٹی چھوٹی باتوں کا اس سے پوچھ رہی تھی اور اس کا خیال رکھ رہی تھی، اور میرے خلوص اور محبت کی تو کل رات سے ہی ایسی کی تیسی ہو رہی ہے۔ اپنے بے حد قریب صوفے پر بیٹھے ہوئے افراہیم کا جملہ نوف کے کانوں سے ٹکرایا۔ وہ آج سارا دن ہی نوف کو نظر نہیں آیا تھا۔ تھوڑی دیر پہلے کھانے کی ٹیبل پر نوف نے اس کو دیکھا تھا، اور جب وہ نازنین کے کمرے میں آ کر صوفے پر بیٹھی تو افراہیم بھی اس کے ساتھ صوفے پر بالکل قریب جڑ کر بیٹھ گیا، بالکل ایسے کہ نوف کا بازو افراہیم کے بازو کو چھونے لگا۔ نوف غیر محسوس طریقے سے افراہیم سے تھوڑا دور ہوئی تو افراہیم مزید پھیل کر بیٹھ گیا۔ اب افراہیم کی تھائے نوف کی تھائے سے مسلسل ٹچ ہو رہی تھی۔ تم کیا آہستہ آواز میں اپنی بیوی سے سرگوشیاں کر رہے ہو؟ سائڈ میں ہو کر بیٹھو ذرا، نازنین نوف کے پاس آتی ہوئی افراہیم سے بولی۔ جو حکم آپ کا، افراہیم نازنین کو بولتا ہوا شرافت سے تھوڑا دور سے رکھ کر بیٹھ گیا تاکہ نوف کے برابر میں نازنین بھی بیٹھ سکیں، جبکہ بیلا اس وقت کمرے میں موجود ہو کر بھی ذہنی طور پر وہاں نہیں تھی۔ وہ عجیب سی کشمکش میں مبتلا تھی۔ اسے اذلان کی بات ماننی چاہیے تھی یا رد کر دینی چاہیے تھی، کیونکہ آخر میں اذلان نے اعتبار والی بات بولی تھی۔ آنٹی، یہ تو بہت قیمتی لگ رہا ہے، میں اسے کیسے قبول کر سکتی ہوں؟ نازنین نے ڈبہ کھول کر نوف کی طرف بڑھایا۔ اس میں جگمگاتا ہوا ہیرے کا ہار دیکھ کر نوف ایک دم بولی، یہ کیا بات کر دی بیٹا تم نے؟ میری افی کی دلہن ہو تم، مطلب اس گھر کی بہو۔ جو تمہاری اس گھر میں اہمیت ہے اس کے آگے تو یہ تحفہ بہت حقیر ہے۔ یہ نیکلیس اگر تم ابھی پہنو گی تو میں سمجھوں گی کہ تم نے میرے دیا ہوا تحفہ دل سے قبول کیا ہے۔ نازنین نے بڑے ہی پیار سے اور مان سے نوف کو دیکھ کر کہا تو نوف نے آگے ہاتھ بڑھا کر ڈبے میں سے نیکلیس نکال لیا۔ کیا میں کچھ ہیلپ کر دوں تمہاری؟ افراہیم نوف کے ہاتھ سے نیکلیس لیتا ہوا بولا تو نوف کی پلکیں خود بخود جھک گئیں۔ وہ نوف کو نیکلیس پہنانے لگا تو نازنین کے ہونٹوں پر مسکراہٹ در آئی۔ نوف کے چہرے کا رخ نازنین کی طرف تھا، جبکہ اس کی پشت افراہیم کی طرف تھی، جو نیکلیس کا لاک بند کرنے کے ساتھ مسلسل اپنی انگلیوں سے اس کی گردن کو چھو رہا تھا۔ کیا آپ نے لاک چیک نہیں کیا تھا ماما؟ یہ لاک تو لگ ہی نہیں رہا، اور تم یہ لمبی لمبی زلفیں تو سائڈ پہ کرو اپنی، افراہیم بولتا ہوا نوف کے بالوں کو کندھے سے آگے کرنے لگا۔ اب افراہیم کے ایک ہاتھ کی انگلیاں آہستہ آہستہ نوف کی کمر کو چھونے لگیں۔ افراہیم کی طرف پشت کیے وہ سانس روکے ہوئے بالکل سیدھی ہو کر بیٹھی ہوئی، ضبط کرنے کے علاوہ کچھ بھی نہیں کر سکتی تھی۔ وہ نازنین کی موجودگی کا احساس کرتی ہوئی خاموش تھی۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، دیکھو کتنی پیاری لگ رہی ہے میری بہو، نازنین اپنا خریدا ہوا نیکلیس نوف کے گلے میں دیکھ کر خوشی سے بولی اور نوف کا ماتھا چومنے لگی۔ کہیں بہو آنے کی خوشی میں آپ کو اپنا بیٹا تو پرانا نہیں لگنے لگا؟ نوف کا رخ ابھی تک نازنین کی طرف تھا۔ اسے اپنی پشت سے افراہیم کی آواز سنائی دی۔ ایسا ہو سکتا ہے بھلا؟ میرے بیٹے میں تو میری جان بستی ہے، نازنین نوف کے پیچھے بیٹھے ہوئے افراہیم سے بولی۔ اس سے پہلے کہ نوف سیدھی ہو کر بیٹھتی، اچانک افراہیم کا سینہ مکمل طور پر نوف کو اپنی کمر پر جھکتا ہوا محسوس ہوا۔ پھر جلدی سے مجھے بھی ویسے ہی پیار کریں جیسے آپ نے اپنی بہو کو کیا تھا۔ افراہیم نوف کو درمیان سے ہٹائے بغیر نازنین کے قریب اپنا چہرہ لے آیا تو نازنین اس کی بچوں جیسی فرمائش پر ہنستی ہوئی افراہیم کے ماتھے پر بھی بوسہ دینے لگی۔ نوف افراہیم کی حرکتوں پر اندر ہی اندر غصے سے سلگ رہی تھی۔ وہ کافی دیر سے بہانے سے اس کو ٹچ کیے جا رہا تھا۔ افراہیم سیدھا ہو کر بیٹھ گیا تو نوف خود بھی سیدھی ہوتی ہوئی غصے بھری نظروں سے اس کو دیکھنے لگی، مگر افراہیم کے چہرے کے تاثرات بتا رہے تھے نوف کے غصے کی پرواہ کسے تھی۔ میں کل سے تم دونوں کو ایک ساتھ دیکھ کر بہت خوش ہوں، اللہ پاک تم دونوں کی جوڑی ہمیشہ سلامت رکھے۔ نازنین افراہیم اور نوف کو ایک ساتھ بیٹھا دیکھ کر دعا دینے لگی۔
آپ نے یمنا کو تحفہ دیا اور پیار بھی دیا اور دعا بھی دی. بھائی یمنا اب تمہاری باری ہے, تمہیں بھی کچھ اسپیشل سا مما کو دینا چاہیے جس سے مما بھی خوش ہو جائیں. ابراہیم کے یوں اچانک بولنے پر نوف ایک دم گھبرا گئی. جی کیوں نہیں, جو آنٹی بولے. نوف کا کچھ سمجھ میں نہیں آیا وہ کیا بولے. اس کے پاس ایسا نازنین کو یا کسی کو بھی دینے کے لیے کیا تھا, مگر نازنین کے خلوص کو دیکھتی ہوئی وہ ایک دم بول گئی. مجھے بھلا اپنے بچوں سے کیا چاہیے ہوگا, میں تو تم تینوں کو خوش دیکھ کر خوش ہوں. بس اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ جیسے اس نے مجھے اتنی پیاری سی بہو دی ہے ویسے ہی جلدی سے مجھے دادی بھی بنا دے. نازنین کی بات ختم ہوتے ہی نوف کو اتنی زور کا پھندا لگا جس سے وہ بری طرح کھانسنے لگی. نوف کے کھانسنے پر بیڈ پر بیلا بھی ہوش کی دنیا میں آئی. ارے یمنا بیٹا یہ کیا ہو گیا اچانک, نازنین نوف کو دیکھ کر پریشانی سے پوچھنے لگی. لگتا ہے زور کا جھٹکا کافی زور سے لگ گیا ہے. ابراہیم کھانستی ہوئی نوف کی کمر سہلاتا ہوا بولا. میں پانی لے کر آتی ہوں بھابھی آپ کے لیے. بیلا ایک دم بیڈ سے اٹھتی ہوئی بولی تو نوف نفی میں سر ہلا کر کھانستی ہوئی صوفے سے اٹھ کر روم سے باہر نکل گئی. یہ بھابھی کہاں چلی گئی, بیلا ابراہیم کو دیکھ کر پوچھنے لگی. شرما گئی ہوگی بیچاری مما کی دعا سن کر. ابراہیم کے شرارت سے بولنے پر پاس بیٹھی نازنین نے زور سے ابراہیم کے بازو پر اپنا ہاتھ مارا. جیسے میں جانتی نہیں ہوں تم کیا بلوانا چاہ رہے تھے مجھ سے. نازنین کے بولنے پر ابراہیم مسکرا کر بیلا کو اشارے سے اپنے پاس بلانے لگا. خاموش کیوں بیٹھی ہوئی ہو اتنی دیر سے, کیا سوچ رہی ہو. بیلا نوف کی جگہ پر آ کر بیٹھی تو ابراہیم بیلا سے پوچھنے لگا. وہ اتنی دیر سے بیلا کی غائب دماغی نوٹ کر چکا تھا. سمجھ میں نہیں آ رہا ہے جو سوچ رہی ہوں آپ دونوں سے شیئر کروں کہ نہیں. بیلا کا دل چاہا وہ نازنین اور ابراہیم کے سامنے اپنے اور ازلان کے نکاح کا بتا دے. بیٹا ایسی کیا بات ہے, بولو نا. قریب بیٹھی ہوئی نازنین پیار سے بیلا سے پوچھنے لگی جبکہ ابراہیم اس کے بولنے کا انتظار کرنے لگا. کل یونیورسٹی کے سارے اسٹوڈنٹس مری کے ٹرپ پر جا رہے ہیں تو میں نے سوچا اگر میں بھی ان سب کے ساتھ چلی جاتی. ابھی بیلا کی بات مکمل بھی نہیں ہوئی تھی کہ نازنین بول پڑی. ارے نہیں بیٹا, تم پہلے کبھی اکیلی کہیں بھی نہیں گئی ہو تو اب کیسے جاؤ گی. نازنین پریشان ہو کر بیلا کو سمجھانے لگی تو ابراہیم بیچ میں بولا. ایک منٹ ماما مجھے بات کرنے دے. بیلا کیا تم جانا چاہتی ہو. ابراہیم بیلا کو دیکھتا ہوا پوچھنے لگا تو بیلا نے اسبات میں سر ہلا کر فوراً سر جھکا لیا. ٹھیک ہے تم چلی جاؤ, ساتھ ہی اپنا خیال رکھنا اور ڈھیر سارا انجوائے کرنا. نازنین کے کچھ بولنے پر ابراہیم ان کو آنکھوں کے اشارے سے روکتا ہوا بیلا سے بولا تو بیلا سر اٹھا کر ابراہیم کو دیکھنے لگی. تھینک یو بھائی. وہ بغیر مسکرائے ابراہیم کو دیکھ کر بولی کیونکہ اسے اندر سے ایسے جھوٹ بول کر کوئی خوشی نہیں ہوئی تھی. نازنین کو شب بخیر کہتی ہوئی بیلا وہاں سے چلی گئی. وہ کیسے رہے گی افی ہم دونوں سے دور, وہ تو پہلے کبھی بھی اس طرح کہیں نہیں گئی. نازنین ابراہیم کے اجازت دینے پر پریشان ہوتی ہوئی بولی تو ابراہیم نے نازنین کا ہاتھ تھام کر کہا. ہم سے دور جا کر وہ کیوں نہیں رہ سکتی ماما, اسی کے گروپ کی دوسری لڑکیاں بھی ہوں گی بیلا کے ساتھ. آپ بھی تو چاہتی ہیں کہ وہ دوسری لڑکیوں کی طرح سب میں گھلے ملے, تو پھر اس کو جانے دیں اور آپ بھی ریسٹ کریں, میں چلتا ہوں اب. ابراہیم نازنین کو بولتا ہوا اپنے روم میں جانے کے لیے اٹھ گیا. شرم تو بالکل نہیں آتی ہوگی نا آپ کو اپنی مما کے سامنے ایسی فضول حرکتیں کرتے ہوئے. ابراہیم کے کمرے میں آتے ہی نوف اس کو دیکھ کر بیڈ سے اٹھتی ہوئی بولی. 1% بھی نہیں آتی, اور اب تم اچھی طرح یہ بات سمجھ جاؤ کہ میں کتنا بے شرم آدمی ہوں. میرے ساتھ اگر رہنا ہے تو سیدھے طریقے سے رہنا پڑے گا. ابراہیم نوف کو جواب دیتا ہوا وارڈروب سے اپنے کپڑے نکالنے لگا. تب نوف کو ڈنر والا سین یاد آیا. آج ڈنر کے وقت ابراہیم نے اپنے برابر والی کرسی اس کے بیٹھنے کے لیے کھسکائی تھی, مگر نوف جان بوجھ کر دوسری کرسی پر جا کر بیٹھی. یہ بات اور تو کسی نے محسوس نہیں کی تھی, مگر ابراہیم سوچ چکا تھا وہ اس کا بدلہ کمرے میں نہیں بلکہ سب کے سامنے لے گا. کہاں جا رہی ہو. نوف کو کمرے سے جاتا ہوا دیکھ کر ابراہیم اس سے پوچھنے لگا. آنٹی کو میڈیسن دینے, ان کے سونے کے بعد ہی میں سوتی ہوں. نوف ابراہیم کو دیکھتی ہوئی بتانے لگی. بے شک اب اس کی حیثیت اس گھر میں پہلی والی نہیں تھی, مگر نازنین کے کاموں کو اس نے اپنی ذمہ داری سمجھ لیا تھا. مما کو میڈیسن میں دے چکا ہوں اور وہ سونے کے لیے لیٹ چکی ہیں. تم بھی ڈریس چینج کرو اور سونے کی تیاری کرو. ابراہیم نوف کو دیکھتا ہوا بولا تو نوف چینج کرنے سے پہلے آئینے کے سامنے کھڑی ہو کر اپنے گلے میں پہنا ہوا نیکلیس اتارنے لگی.
جس کا لاک اس سے نہیں کھل رہا تھا۔ ابراہیم نوف کے پاس آنے لگا۔ مجھے آپ کی مدد کی ضرورت نہیں ہے، پلیز ابراہیم۔ نوف آئینے میں سے ابراہیم کو دیکھتی ہوئی بولی۔ تب بھی ابراہیم اس کی بات کو نظر انداز کرتا ہوا نوف کے قریب آ کر اس کو دونوں بازوؤں سے پکڑ کر نوف کا رخ اپنی جانب کر چکا تھا۔ کیا وجہ ہے تمہارے اس بیہیویئر کی؟ بتاؤ مجھے۔ ابراہیم غصے کو کنٹرول کرتا ہوا نوف سے پوچھنے لگا۔ اس کے چہرے کے تاثرات بالکل سیریس تھے۔ آپ بات کو بلا وجہ میں بڑھا رہے ہیں۔ نوف ابراہیم کے ماتھے پر شکنیں دیکھ کر اس سے بولی۔ غلط بات کو میں نہیں بڑھا رہا، بلکہ تمہارا یہ رویہ ہمارے اس نئے رشتے کو خراب کر رہا ہے۔ میں وجہ جاننا چاہتا ہوں۔ تم مجھے ناپسند کرتی ہو تو کیوں؟ ہمارا رشتہ جڑنے کے باوجود تم خوش نہیں، کیا وجہ ہے؟ جواب تو مجھے یمنا۔ ابراہیم بغیر اس کا بازو چھوڑے دوبارہ نوف سے بولا۔ اب کی بار اس کا لہجہ تھوڑا سخت تھا۔ وہ خاموشی سے ابراہیم کا چہرہ دیکھنے لگی۔ وہ اسے کیا بتاتی؟ بچپن سے وہ اس کے ساتھ کیا سلوک کرتا آیا تھا؟ اگر وہ جان جاتا کہ اس کی بیوی اس کے ملازم کی بیٹی ہے، تب ابراہیم کا اس کے ساتھ کیسا سلوک ہوتا؟ میں آپ کو ناپسند نہیں کرتی ہوں، بس یوں اچانک سے ہمارا رشتہ جڑ گیا ہے تو یہ سب کچھ میں فوری طور پر قبول نہیں کر پا رہی ہوں۔ یہ بات آپ کو بھی سمجھنی چاہیے، پلیز مجھے تھوڑا سا ٹائم دیں۔ ابراہیم کو غصے میں دیکھ کر نوف نرم پڑتی ہوئی بات بنا کر بولی۔ یہی وجہ ہے یا پھر کچھ اور؟ مجھے بالکل سچ سننا ہے۔ ابراہیم کے ہاتھوں کی گرفت اس کے بازو پر ہلکی ہوئی تھی، مگر لہجہ اب بھی ویسا ہی تھا۔ اور بھلا کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ پلیز ابراہیم، مجھے نیند آ رہی ہے اور چینج بھی کرنا ہے۔ نوف اس کی باتوں سے بچنے کی خاطر خود بھی نظریں چراتی ہوئی بولی تو ابراہیم نوف کا رخ موڑ کر اس کی پشت اپنی طرف کرتا ہوا نیکلس کا لاک کھولنے لگا۔ نوف آئینے سے ابراہیم کا چہرہ دیکھنے لگی جو ابھی بھی سنجیدہ تھا۔ اس کے بعد نوف چینج کرنے چلی گئی۔ واپس آئی تو ابراہیم لائٹ بند کر کے بیڈ پر لیٹا ہوا تھا۔ نوف کو اس کی صبح والی حرکت یاد آئی تو نوف کو ابراہیم کے پاس لیٹتے ہوئے ڈر لگنے لگا۔ وہ تکیہ اٹھا کر صوفے پر آ گئی۔ جس طرح تم وہاں گئی ہو اسی طرح شرافت سے واپس بیڈ پر آ کر لیٹو۔ ابھی نوف نے صوفے پر تکیہ اور اپنا دوپٹہ رکھا ہی تھا کہ اسے ابراہیم کی آواز سنائی دی۔ ابراہیم، آپ کو نیند میں ہوش نہیں ہوتا کہ آپ کے ہاتھ کہاں جا رہے ہیں؟ پلیز، میں بغیر کسی ٹینشن کے سکون سے سونا چاہتی ہوں۔ نوف جھنجھلاتی ہوئی بولی۔ وہ سارے دن سے ایک بار بھی کمر سیدھی کرنے کے لیے نہیں لیٹی تھی اور اب وہ سکون سے سونا چاہتی تھی۔ تم واپس بیڈ پر آ رہی ہو یا چاہتی ہو کہ ابھی کوئی بہت بڑا ہنگامہ ہو جائے؟ ابراہیم اس کی بات کو اگنور کرتا ہوا سخت لہجے میں پوچھنے لگا، جس پر نوف کو رونا آنے لگا۔ وہ تکیے اور دوپٹے کو ہاتھ میں دباتی ہوئی بیڈ کے پاس آئی اور زور سے تکیے کو بیڈ پر پٹکتی ہوئی دوپٹہ سائڈ پر رکھ کر غصے میں بیڈ پر لیٹ گئی۔ غصہ اور دھمکی دونوں اپنی صحت کے مطابق کرنی اور دینی چاہیے، ورنہ نتائج خطرناک نکل سکتے ہیں۔ نوف کو ابراہیم کی آواز سنائی دی، مگر اب کی بار اس کی آواز میں سختی نہیں تھی۔ آپ مجھے سونے دیں گے یا نہیں؟ ابراہیم کی بات پر نوف بے بسی سے بولی، جیسے اس نے اپنے آپ کو رونے سے باز رکھا ہو۔ سو جاؤ ڈیئر وائف، لیکن اپنے ذہن میں یہ بات بٹھا کر کہ میں آدمی ہوں تھوڑا سر پھرا قسم کا۔ شادی کے بعد یہ ٹائم دینے والی لاجک میری سمجھ سے بالا تر ہے، اسی لیے جلد سے جلد اپنے دماغ میں یہ بات بٹھا لو کہ ہماری شادی ہو چکی ہے، اور شادی کے بعد جو ہونا ہے وہ تو تمہارے ٹائم لینے کے بعد بھی ہونا ہے۔ اس بات کے لیے میں تمہارا ایٹیٹیوڈ بالکل بھی برداشت نہیں کروں گا۔ اور ہاں، میں نیند میں اپنے ہاتھوں پاؤں کی کچھ خاص گارنٹی نہیں دے سکتا، کیونکہ اب تم میری بیوی بن چکی ہو تو اپنا بچاؤ تمہیں خود ہی کرنا پڑے گا۔ گڈ نائٹ۔ ابراہیم نوف کو بولتا ہوا سونے کی کوشش کرنے لگا، مگر اس کی باتیں سن کر نوف کو معلوم تھا اب اس کی گڈ نائٹ گڈ نہیں ہو سکتی، اور مشکل ہی تھا کہ اب ابراہیم کے برابر میں لیٹ کر اس کو نیند آ جائے۔ شام کو بیلا نے یونیورسٹی سے واپس آ کر اس کے ذہن سے یہ وہم دور کر دیا تھا کہ کل رات گھر میں کوئی دوسرا موجود نہیں تھا۔ اسے یقین دلایا تھا کہ وہ سب اس کا وہم تھا۔ گلاب خان کے ہوتے ہوئے گھر میں کوئی نہیں آ سکتا، مگر تب بھی نوف اندر ہی اندر ڈر گئی تھی، نہیں تو وہ اس وقت لازمی ابراہیم کے سونے کے بعد اپنے کمرے میں چلی جاتی۔ ابراہیم اور نوف دونوں سو رہے تھے۔ ان دونوں کو جگانا بیلا کو مناسب نہیں لگا، اسی لیے وہ نازنین سے مل کر دعائیں لیتی ہوئی صبح 9 بجے کے ٹائم اذلان کے اپارٹمنٹ میں موجود تھی۔
جب ازلان نے اپنے فلیٹ کے دروازے پر بیلا کو ہینڈ کیری کے ساتھ موجود کھڑا پایا تو اس نے فوری طور پر کوئی تاثر نہیں دیا تھا، مگر بیلا اس کے چہرے سے اندازہ لگا چکی تھی کہ وہ اس کی آمد پر اندر سے خوش تھا۔ بیلا اپنا ہینڈ کیری وہیں چھوڑ کر فلیٹ کے اندر داخل ہو گئی، جبکہ ازلان اس کا بیگ اٹھا کر اندر لاتا ہوا فلیٹ کا دروازہ بند کر چکا تھا۔ بیٹھنے کا وقت نہیں ہے بیلا، جلدی سے اٹھو اور یہ پہنو۔ بیلا کے صوفے پر آرام سے بیٹھنے پر ازلان عجلت بھرے انداز میں بولا اور بیڈ روم سے اس کے لیے عبایا لے کر آیا۔ وہ بیڈ روم لاک کر رہا تھا تو بیلا اسے حیرت سے دیکھنے لگی۔ مگر یہ عبایا کیوں؟ میں نے تو پہلے کبھی بھی نہیں لیا یہ عبایا۔ بیلا عبایا ہاتھ میں پکڑے ازلان کو دیکھتی ہوئی بولی، اب تم فضول کی باتوں میں وقت ضائع کر رہی ہو، جلدی سے پہنو اسے۔ ازلان اسے دوبارہ ٹوکتا ہوا اپنا بیگ، پاسپورٹ اور کچھ ڈاکیومنٹس دوسرے بیڈ روم سے لا کر ٹیبل پر رکھتا ہوا دوسرا بیڈ روم بھی لاک کرنے لگا۔ عبایا لینے کے بعد بیلا کی نظریں ٹیبل پر رکھے ڈاکیومنٹس اور پاسپورٹ پر پڑی تو وہ پاسپورٹ اٹھا کر دیکھنے لگی، جبکہ ازلان موبائل کان سے لگائے ٹہلتا ہوا کال پک کرنے کا ویٹ کر رہا تھا۔ یہ پاسپورٹ پر میری تصویر کے ساتھ نام مرجینا کیوں لکھا ہوا ہے اور لوکل فلائٹ کے لیے پاسپورٹ کی کیا ضرورت ہے؟ بیلا حیرت سے پاسپورٹ پر اپنی تصویر دیکھنے لگی جو کہ ان دونوں کے نکاح کے وقت ازلان نے اپنے موبائل سے کھینچی تھی۔ یار تم اس وقت چھان بین میں لگی ہوئی ہو اور ادھر فیضی کال پک نہیں کر رہا ہے، ادھر دو یہ پاسپورٹ۔ ازلان جھنجھلاہٹ میں اپنا موبائل پاکٹ میں رکھتا ہوا بیلا سے پاسپورٹ لے کر واپس ٹیبل پر رکھ کر اس کے سر پر سکارف باندھنے لگا۔ بیلا کو اس کی ساری حرکتیں مشکوک لگ رہی تھیں۔ گھر سے باہر نکلنے سے لے کر ٹیکسی میں بیٹھنے تک نہ صرف ازلان کا ہیئر سٹائل بالکل چینج ہوا تھا بلکہ آنکھوں کا رنگ بھی تبدیل ہو چکا تھا اور چہرے پر داڑھی اگ آئی تھی۔ بیلا کو حیرت کا دوسرا جھٹکا تب لگا جب ایئرپورٹ پہنچ کر اسے معلوم ہوا کہ ان دونوں کی شارجہ کی فلائٹ ہے۔ تب بیلا نے حیرت زدہ ہو کر ازلان سے کچھ پوچھنا چاہا تو ازلان نے اسے خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ ہم لوگ شارجہ کیوں جا رہے ہیں؟ پلین میں بیٹھنے کے بعد بیلا گھبراتی ہوئی ازلان سے پوچھنے لگی۔ شارجہ میں فہمیدہ پھپھو تھیں اور اصفر بھائی جس کے بارے میں وہ کچھ بھی سوچنا نہیں چاہتی تھی۔ ہنی مون منانے کے لیے نہیں جا رہے میری جان، ریلیکس ہو جاؤ۔ ازلان اپنا موبائل یوز کرتا ہوا بولا تو بیلا خاموشی سے ازلان کا چہرہ دیکھنے لگی۔ کبھی تو اچھی لگنا بند کر دیا کرو یار، اس طرح دیکھو گی تو مسئلہ ہو جائے گا پلین میں بیٹھے بیٹھے میرے لیے۔ بیلا بالکل خاموشی سے اس کو دیکھ رہی تھی تو ازلان اس پر مصنوعی غصہ کرتا ہوا بولا، مگر بیلا کو کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا۔ وہ بنا کچھ بولے ازلان کا بازو پکڑ کر اس کے کندھے پر اپنا سر رکھ چکی تھی تاکہ اسے تحفظ کا احساس رہے، مگر چند سیکنڈز گزرنے کے بعد بیلا کی نظریں ایک شناسا چہرے پر پڑیں تو وہ ازلان کے شولڈر سے سر اٹھاتی ہوئی اسے دیکھنے لگی۔ ازلان، وہ دیکھو، آگے والی 2 سیٹوں کو چھوڑ کر تیسری سیٹ پر فیضی بیٹھا ہوا ہے، کیا وہ بھی ہمارے ساتھ جا رہا ہے؟ تم نے بتایا نہیں مجھے۔ بیلا کی نظر فیضی پر پڑی جو اپنا بیگ کیبنٹ میں رکھ رہا تھا۔ وہ خود بھی بیلا کو دیکھ چکا تھا مگر بیلا کے مسکرانے پر وہ اسے اجنبی سا تاثر دے کر اپنی سیٹ پر بیٹھ چکا تھا، جس پر بیلا ازلان سے حیرت زدہ ہو کر سوال کرنے لگی، وہ فیضی نہیں ہے اور نہ ہی میں ازلان ہوں، میری خاطر تھوڑی دیر کے لیے خاموش ہو کر بیٹھ جاؤ۔ ازلان اب بالکل سنجیدہ ہو کر بیلا سے بولنے لگا تو بیلا کو ازلان پر غصہ آنے لگا مگر وہ چپ بیٹھی رہی، نہ جانے اس کے اور کتنے نام تھے۔ سو میرے عزیز لسنرز، دیٹ واز دی اینڈ آف ایپیسوڈ 5 آف دی ناول امید وفا بائی زینیا شرجیل۔ ہوپ دیٹ یو لائک اٹ۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا نیک تمناؤں کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔